سندھ حکومت نے کرونا وائرس وبا کی وجہ سے پورے سندھ میں لاک ڈاؤن لگا رکھا ہے۔ نواب شاہ میں لاک ڈاؤن کی کھلی خلاف ورزی پر انتظامیہ بھی بے بس نظر آتی ہے۔ ایک طرف بھوک کے باعث عوام پریشان نظر آتی ہے تو دوسری جانب روزمرہ زندگی کے معاملات کو چلانے کے لیے عوام روٹی کی تلاش میں جگہ جگہ گھوم رہی ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ ہم روزانہ اجرت پر کام کرتے ہیں، صبح کماتے ہیں اور شام کو کھاتے ہیں، لیکن حکومت ہم پر زندگی تنگ کر رہی ہے، ہم کہاں جائیں، ہماری کہیں سنوائی نہ ہونے کے برابر ہے۔ حکومت نے بار بار راشن دینے کا اعلان کیا ہے پر ہمیں راشن نہیں مل رہا۔ دوسری طرف انتظامیہ بھی لاک ڈاؤن کے لیے سندھ حکومت کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہے۔ کاشف رضا، وطن نیوز، نواب شاہ۔